وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة كل بدعة زلالة وكل زلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انزل الله بہترین انداز میں امت کو تعلیم دی ہے، امت کو سکھایا ہے، جہاں بھی موقع ملا آپ علیہ السلام نے تعلیم دی، تربیت کی، یعنی تعلیم اور تربیت کے لیے کوئی ایک خاص وقت نہیں لگا کہ اس ٹائم میں نے سکھانا ہے اور اس ٹائم میں نے نہیں سکھانا۔ صحابہ کرام بیان کرتے ہیں کہ حسب ضرورت نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہر وقت لوگوں کو دین کی تعلیم دیتے تھے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، عشاء کی نماز کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن جب نماز پڑھا دی، نماز سے سلام پھیرا تو آپ کھڑے ہو گئے اور آپ نے فرمایا، میرے ساتھیوں یہ رات تم دیکھ رہے ہو؟ صحابہ کہتے ہیں ہم نے کہا یا رسول اللہ دیکھ رہے ہیں۔ ایک انداز تھا صحابہ کرام کی توجہ اپنی طرف کرنے کا۔ پھر آپ نے فرمایا، اس رات پر 100 سال پورے ہونے پر روئے زمین پر موجود لوگوں میں سے کوئی ایک بندہ بھی باقی نہیں رہے گا 100 سال۔ جیسے معلوم ہی ہوتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے جب یہ بات ارشاد فرمائی، اس کے بعد 100 سال تک جب آپ فرما رہے تھے، جتنے انسان جتنے لوگ موجود تھے وہ 100 سال سے پہلے پہلے سارے کے سارے فوت ہو گئے۔ 100 سال گزر جانے کے بعد ان میں سے کوئی باقی اور زندہ نہیں تھا۔ اس حدیث سے محدثین نے یہ استدلال کیا ہے کہ ایک اہم بات تھی، فکر کی بات تھی، آپ علیہ السلام نے عشاء کے بعد صحابہ کو بتائی، یعنی عشاء کے بعد آپ علیہ السلام نے تعلیم دی، سکھایا۔ اسی طرح سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے تقریباً آدھی رات کے قریب ہمیں تعلیم دی۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ صحابہ کرام نبی
السلام کے منتظر رہتے تھے، انتظار کرتے رہتے تھے کہ آپ عشاء کی نماز میں پڑھیں. آپ علیہ السلام نے فرمایا عشاء کی نماز کو جتنا زیادہ لمبا کیا جائے، لیٹ کیا جائے، اس کا اجر و ثواب زیادہ ہے. اس لیے آپ علیہ السلام عشاء کی نماز لیٹ پڑھاتے تھے، جیسے ٹائم ہوتا تو فوراً نہیں، دیر سے زیادہ حاضر رہنے کے لیے، اور صحابہ بھی انتظار کرتے رہتے. تو حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک دن تو نبی علیہ السلام بہت لیٹ ہو گیا، یہاں تک کہ آدھی رات کے قریب کا وقت ہو گیا، لیکن ہم انتظار کر رہے تھے. آپ نے نماز پڑھائی، نماز پڑھانے کے بعد پھر آپ علیہ السلام نے ہمیں درس دیا، ہمیں خطاب فرمایا. اس میں آپ نے فرمایا کچھ لوگوں نے نماز پڑھ لی اور وہ جا کر سو گئے، لیکن تم لوگ نماز کا انتظار کرتے رہے. پھر آپ نے فرمایا لم تزالوا فی صلاۃ من تزلتم الصلاۃ، جتنی دیر تم نماز کا انتظار کرتے رہے تم نماز کے اندر تھے. تمہارے نام اعمال میں لکھ دیا گیا کہ اتنی دیر یہ عبادت میں مصروف ہے. اب یہ جو تعلیم ہے، بہترین استاد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کی نصف رات، آدھی رات کے قریب صحابہ کرام کو یہ دین کی بات اور اللہ کی شریعت کی بات. ایک مرتبہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سفر میں ہیں یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام حضر میں ہیں تو آپ تعلیم دیتے ہیں، گھر میں ہیں تعلیم دیتے ہیں، سفر میں ہیں دین سکھاتے ہیں، مسجد میں بیٹھے ہوتے ہیں دین سکھاتے ہیں. حضرت عبی رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک رات جب دو تہائی رات گزر چکی تھی، رات کے تین حصے کیے جائیں دو حصے گزر چکے تھے، ایک حصہ باقی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام اٹھے اور آپ علیہ السلام نے کچھ ارشاد فرمایا الفاظ کا، وقال یا ایھا الناس اذکروا اللہ اذکروا اللہ جاءت الراجفۃ تتبعها الرادفۃ جاء الموت بما فیہ جاء الموت بما فیہ. حضرت عبی رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رات کو اٹھے، جب رات کے تین حصوں میں سے دو حصے گزر چکے تھے، آپ نے اعلان فرمایا، آواز دی، فرمایا اے لوگو اللہ کو یاد کرو، اللہ کو یاد کرو، قیامت آنے والی ہے، قیامت آنے والی ہے، اور موت بھی اپنی شکتیوں کے ساتھ آنے والی ہے، موت بھی اپنی شکتیوں کے ساتھ آنے والی. قربان جائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم. رات اتنی گزر گئی لیکن وہ استاد ایسے بہترین استاد تھے کہ اپنے شاگردوں کے لیے اتنے فکر مند. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں جہاں بھی موقع دیا، ہر مناسب مقام پر اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے تعلیم دی. آپ مسجد نبی کے اندر موجود ہیں. ان رجلا قام فی المسجد فقال یا رسول اللہ، ایک آدمی آیا آگے کہنے لگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں مکہ جانا چاہتا ہوں عمرہ کرنے کے لیے، میں مدینہ کا رہنے والا ہوں تو مجھے احرام کہاں سے باندھنا چاہیے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا منزل حلیفہ، مدینہ والی جو مسجد ہے اس سے تقریباً چار یا پانچ کلو میٹر کے فاصلے پہ ایک مقام ہے وہاں مسجد ذل حلیفہ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مدینہ والوں کو ذل حلیفہ سے آرام باندھنا چاہیے، شام والوں کو جوفہ سے، اور نجد کے لوگوں کو قرن سے.
مسجد میں کسی نے مسئلہ پوچھا، نبی علیہ السلام نے مسجد میں تعلیم. اسی طرح ایک عورت نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس نے آ کر کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، آپ سے دین سیکھتے ہیں، آپ سے حدیث لیتے ہیں، آپ سے تعلیم لیتے ہیں، آپ ہمارے لیے بھی کوئی ایک دن مخصوص کر دیجئے جس میں آپ ہمیں تعلیم دیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس خاتون کی اس اپیل پر اور اس خواہش پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان فرمایا، فرمایا موعدکن بیت فلانا فاتاہن فحدثہن. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ٹھیک ہے، تمہاری تعلیم و تربیت کے لیے ہم ایک دن خاص کر لیتے ہیں، فلاں جو خاتون ہے اس کے گھر میں درس قرآن ہوگا، وعظ و نصیحت کی مجلس ہوگی، میں اللہ کا نبی آؤں گا اور خواتین کو دین کی تعلیم دوں گا. آپ علیہ السلام اس خاتون کے گھر تشریف لے گئے. اس خاتون نے اپنے رشتہ دار عورتوں کو، اپنی جاننے والی عورتوں کو بلایا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جا کر ان کو دین سکھایا. لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتنے پیارے استاد تھے، بہترین معلم تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس سفر کے اندر صحابی بیان کرتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام، عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ میں سفر کے اندر تھا اور میں آپ کی اونٹنی کو، آپ کی سواری کو ہانک رہا تھا، چلا رہا تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے عقبہ، کیا میں تمہیں ایسی دو سورتیں نہ سکھلاؤں جو پڑھی جانے والی سورتوں میں بہترین ہیں؟ حضرت عقبہ کہتے ہیں، یا رسول اللہ، کیوں نہیں ضرور سکھائیے؟ آپ نے فرمایا، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. پھر آپ نے فرمایا، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. نبی علیہ السلام نے یہ دو سورتیں تلاوت فرمائی اور بتایا، جتنی بھی سورتیں پڑھی جاتی ہیں ان میں بہترین یہ دو سورتیں ہیں، ان کو پڑھا کرو. اور یہ تعلیم آپ سفر میں دے رہے ہیں اور جس کو سکھا رہے ہیں وہ شاگرد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سواری کو ہانک رہا ہے. آپ نے یہ نہیں کہا کہ یہ کوئی موقع تو نہیں ہے تعلیم دینے کا، یہ کوئی جگہ تو نہیں ہے، مسجد میں جا کے اس کو بتاؤں. نہیں، جہاں موقع ملا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہترین استاد ہونے کی حیثیت سے آپ نے تعلیم ارشاد فرمایا، آپ نے دین سکھایا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تحت استطاعت زیادہ سے زیادہ اقسام کے لوگوں کو تعلیم دی ہے. آپ نے اپنے گھر والوں کو بھی دین سکھایا، اپنے گھر والوں کو تعلیم دی. چنانچہ حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی کہ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز پڑھ میں تشریف لائے، اس وقت میں اپنی جائے نماز پہ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کر رہی تھی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام چلے گئے، مجھے دیکھ کر سورج نکلنے کے کافی دیر بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، میں وہاں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کر رہی تھی. آپ نے فرمایا، جویریہ، اتنی دیر سے یہاں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کر رہی ہے، تسبیحات کر رہی ہے. جی یا رسول اللہ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب میں یہاں سے گزرا تھا اس کے بعد میں نے چار کلمات کو صرف تین بار پڑھائے، اگر تیرے اتنی زیادہ دیر کے
ورد وظیفے اور ذکر کا ان تین بار پڑھے جانے والے چار کلمات کے ساتھ وزن کیا جائے تو وہ چار کلمے جو میں نے صرف تین بار پڑھے ہیں ان کا وزن زیادہ ہو جائے گا۔ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیم دی اپنی بیوی کو ام المومنین سیدہ جوہریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، وہ الفاظ قائم فرمایا سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ یہ جو چار جملے ہیں تین بار پڑھ تعلیم دی، اور ہمیں بھی اس سے سبق یہ ملا کہ بہت زیادہ عالم میں چھوڑے ذکر کرنے کی وجہ اگر کوئی بندہ ان چار لفظوں کو تین بار پڑھ لیتا ہے گھنٹوں گھنٹوں کا ذکر ایک طرف، اور یہ چار کلمے ایک طرف، ان کا وزن بھی زیادہ ہے، ان کا اجر بھی اللہ نے زیادہ رکھا۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آل خانہ کو، اپنے گھر والوں کو تعلیم دی، ان کو دین سکھایا، آپ اپنے گھر والوں کے بھی استاد۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا کو بھی تعلیم دی، ہمارے یہاں بڑوں کو دین نہیں سکھاتا، جو عمر میں بڑا ہے تو شرماتے ہیں، اب اس کو مسئلہ بتائیں گے وہ کیا کرے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی عمر رسول اللہ سے زیادہ تھی، آپ کے چچا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے، یا رسول اللہ علمنی شیئن اسألک اللہ، مجھے کوئی ایسی چیز سکھائیے کہ میں اللہ سے مانگا کروں، اللہ سے سوال کیا کروں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا چچا اسأل اللہ العافیہ، اللہ سے تندرستی اور عافیت مانگا کرو۔ کئی دن گزر گئے، سما جی تو فکن تو پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات ہوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، پھر کہنے لگے علمنی شیئن اسألک اللہ، مجھے کوئی ایسی چیز سکھائیے کہ میں اللہ سے مانگا کروں، سوال کیا کروں۔ آپ نے فرمایا یا عم رسول اللہ، اے اللہ کے رسول کے چچا، سل اللہ العافیت فی الدنیا والآخرۃ، اللہ سے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی عافیت کا سوال کرو۔ آپ نے فرمایا جس کو عافیت مل گئی، اللہ اکبر، اس کو کائنات کی ہر چیز مل گئی۔ دیکھیں جب موقع ملا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو بھی دین کی تعلیم دی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا کے بیٹے ہیں جن کا نام ہے سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دماد بھی ہیں۔ ان کے پاس ایک غلام آیا جس نے اپنے مالک کے ساتھ کچھ لکھ پڑھ کر رکھی تھی کہ میں اتنے پیسے دوں گا اور تم نے مجھے آزاد کر دینا ہے۔ آ کر کہنے لگا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ آپ میرے ساتھ کوئی تعاون فرمائیں، میرے پاس پیسے نہیں ہے، آزادی کے لیے وعدہ کر چکا ہوں، معاہدہ کر چکا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کیا میں تجھے وہ کلام نہ سکھاؤں، وہ کلمات نہ سکھاؤں جو مجھے رسول اللہ نے تعلیم فرمائے تھے، اور ساتھ آپ نے فرمایا تھا اگر تیرا قرض اور پہاڑ کے برابر کیوں نہ ہو، ان کلمات کی برکت سے اللہ تیرے قرض کو ادا فرما دے۔ وہ دعا کیا ہے، الفاظ کیا ہے، اللہم اکفنی بحلالکا ان حرامکا واغننی بفضلکا من سوا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے گھر والوں کو بھی دین کی تعلیم دی بڑے پیارے انداز میں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے خاندان کے لوگوں کو بھی تعلیم دی بڑے پیارے انداز میں۔ اب بات آئے دوستوں کی، رسول اللہ نے اپنے دوستوں کو بھی بہترین انداز میں تعلیم ارشاد فرمائی۔ آپ تشریف فرمائیں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ آ کر کہتے علمنی دعا مجھے کوئی ایسی دعا کی تعلیم دیجئے کہ میں نماز میں پڑھا کروں،
آپ علیہ السلام نے نبیوں کے سردار نے، رسولوں کے سردار نے، ختم نبوت کے تاجدار نے، صحابہ کے سردار سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعلیم دیتے ہوئے یہ دعا سکھائی، اللہم انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ یہ دعا سکھائی، یہ دعا درود شریف کے بعد سلام سے پہلے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو سکھائی۔ رب جعلنی مقیم الصلاۃ والی دعا بھی جائز ہے، لیکن کوشش کریں یہ مسنون دعا یاد کریں جو نبیوں کے امام نے، صحابہ کے امام جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعا تعلیم فرمائی، جہاں دوستوں کو تعلیم فرمائی، صحابہ کرام میں جو نوجوان تھے ان کے لیے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہترین استاد تھا۔ آپ نے بڑی تعلیم دی ہوں، صحیح بخاری کی حدیث ہے، سیدنا مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے اور ہم تقریباً نوجوان ہی تھے، ہم عمر تھے ملتی جلتی عمریں تھیں، عشرین لیلۃً 20 راتیں 20 دن رسول اللہ کے پاس رہے دین سیکھنے کے لیے آئے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اندازہ لگایا 20 دن ہو گئے ہیں، نوجوان ذرا اداس لگتے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو میں نے دین کی موٹی موٹی باتیں تمہیں سکھانی تھیں میں نے سکھا دی، آپ چلے جاؤ اپنے علاقے میں، وہاں کے لوگوں کو جا کے علم و دین سکھاؤ۔ اس موقع پر رحمت للعالمین نے فرمایا صلوا کما رایتمونی اصلی ارجعوا الی اہلیکم، اپنے گھر میں جاؤ، اپنے علاقے میں جاؤ، اپنے رشتہ داروں میں جاؤ اور وہاں جا کر ان کو دین کی تعلیم دو، علموہم وامروہم، اور ان کو ان ان کاموں کا حکم دو، ان ان چیزوں کا حکم دو۔ اور ساتھ آپ نے فرمایا جب نماز کا وقت ہو جائے تم میں جو بڑا ہے علم کے لحاظ سے، عمر کے لحاظ سے، وہ امامت کرائے، اور فرمایا صلو کما رایتمونی اصلی، اے نوجوانو ایک بات یاد رکھنا، نماز ویسے پڑھنی ہے جیسے تم نے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ اور نوجوانوں کو نبی علیہ السلام نے محمدی نماز پڑھنے کی تعلیم دی۔ آج کل تو لوگ کہتے ہیں کبھی نماز پڑھو جیسے پڑھتے ہو، پڑھو صحیح، ہاتھ باندھ کے پڑھو، ہاتھ چھوڑ کے پڑھو، پڑھو صحیح، تو ان کی مہربانی ہے، یوں نہیں کہتے وضو کر کے پڑھو، وضو کے بغیر پڑھو، پڑھو سے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان نوجوانوں کو جن کے ایک مشہور ساتھی مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، آپ نے فرمایا صلو کما رایتمونی اصلی، نماز اپنی مرضی سے نہیں پڑھنی بلکہ ویسے پڑھنی ہے جیسے تم نے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ صرف نماز نہیں، محمدی نماز پڑھنی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام والی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے نوجوانوں کو، بچوں کو، بڑوں کو، مردوں کو، عورتوں کو تعلیم دی، اور ایسے بہترین اور پیارے اور عمدہ انداز میں تعلیم دی کہ وہ بات سننے والے کے دل و دماغ میں بیٹھ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا کے بیٹے سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کنت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوماً، ہم سفر کر رہے ہیں، میں اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سواری پر آپ کے پیچھے بیٹھا ہوا ہوں، آپ نے مجھے آواز دی فرمایا یا غلام انی اعلمک کلمات، اے بیٹے، اے نوجوان، اے لڑکے، میں تجھے کچھ کلمات سکھانا چاہتا ہوں۔ یا رسول اللہ سکھلائی، آپ نے فرمایا احفظ اللہ یحفظک، اللہ کے احکامات کی، اللہ کے دین کی تو حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا۔ پھر آپ نے فرمایا اذا سألت فاسأل اللہ، جب بھی سوال کرنا ہو اللہ سے مانگنا،
وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ جب مدد کی ضرورت پڑے فریاد کرنی ہو دعا مانگنی ہو مدد مانگنی ہو فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ کس سے مانگنی ہے اللہ سے مانگنی ہے اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے عبد اللہ بن عباس یاد رکھ اگر پوری کائنات مل جائے ساری امت مل جائے تجھے فائدہ پہنچانے کے لیے کوشش کریں لم ينفعوک الا بشیء قد كتبه اللہ جو اللہ نے لکھا ہے صرف وہی تجھے مل سکتا ہے اس سے زیادہ کچھ نہیں مل سکتا آج ہمیں بھی اپنے بچوں کو کس طرح عقیدہ کی تعلیم دینی چاہیے عقیدہ مضبوط نہیں ہوتا بچے جب بڑے ہوتے ہیں جاب لیس ہوتے ہیں ملازمت نہیں ملتی پریشان ہوتے ہیں وہ پھر اللہ کے شکوے کرتے آپ نے فرمایا پوری کائنات مل جائے ساری امت زور لگا لے لم ينفعوا کا تجھے فائدہ نہیں پہنچا سکتے صرف وہی تجھے ملے گا کتب اللہ جو اللہ نے تیرے لیے لکھ دیا ہے اگر وہ سارے مل جائیں یزروک بشیء لم یزروک الا بشیء کتب اللہ پوری کائنات کے لوگ مل جائے تجھے نقصان پہنچانے کے لیے کوشش کرے عبداللہ یاد رکھ وہ تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے صرف اتنا نقصان ہوگا جتنا اللہ نے تیرے لیے لکھ دیا بچوں کو بھی رسول اللہ نے تعلیم دی اور بڑے پیارے انداز اور اتنا سادہ اور عام فہم انداز کہ ہر عمر کا بچہ ہے چھوٹا ہے 5 سال کا ہے 7 سال کا ہے 10 سال کا یہ بات اچھے طریقے سے وہ سمجھ لیتا ہے ذہن نشین کر لیتا ہے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اوقات میں مختلف لوگوں کو تعلیم دی ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں صحابی بیان کرتے ہیں ایک مرتبہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے عید کی نماز پڑھی عید کی نماز پڑھائی مردوں کو خطبہ دیا خطبہ دے کے فارغ ہوئے آپ کو محسوس ہوا کہ عورتوں کو بھی بات و نصیحت کرنی چاہیے اللہ کے پیغمبر عورتوں کی طرف چلے گئے آپ نے جا کر ان کو دین کی دعوت دی آپ نے ان کو جا کر دین کی تعلیم دی اللہ کی شریعت بتائے آپ نے ان کو بات و نصیحت کرتے ہوئے فرمایا علیکم بالتسبیح والتحلیل والتقدیس آپ علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی بندیوں اللہ کی تسبیح بیان کیا کرو سبحان اللہ کہا کرو الحمدللہ کہا کرو سبحانک اللہم کہا کرو لا الہ الا اللہ پڑھا کرو اور اپنی انگلیوں کے اوپر تسبیحاں کیا کرو کیونکہ قیامت والے دن یہ آپ کی انگلیاں بھی اللہ کی تسبیح کی بندے کے حق میں گواہی دیں گے اور آپ نے فرمایا یا معاشر النساء تصدقنا اے عورتوں کی جماعت اللہ کے نام پہ مال دیتی رہا کرو صدقہ خیرات کرتی رہا کرو کیونکہ میں نے جہنم میں تمہاری کثرت کو دیکھا ہے تمہاری بڑی تعداد ہے یا معاشر النساء تصدقنا اے عورتوں کی جماعت صدقہ خیرات کرتی رہا کرو کہنے لگی یا رسول اللہ بیما کس وجہ سے ہماری جہنم میں کثرت ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تمہارے اندر دو بری عادتیں ہیں پہلی عادت تکثر اللعنۃ بہت زیادہ بد زبانی کی وجہ سے لانتان کی وجہ سے گالی گلوچ کی وجہ سے اور تکفر الاشیر اپنے شوہر کی ناشکری اور نافرمانی کی زبان بہت جلاتی ہیں اور شوہر کی زندگی بھر کی محنت کو بس ایسے لمحوں میں مٹی میں ملا دیتا اس کی ناشکری کرتی ہے اس وجہ سے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہیں جب آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا بعض نصیحت فرمائی تو خواتین نے صدقہ خیرات کرنا شروع کر دیا کسی نے کنگن اتارے کسی نے بالیاں اتاری اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی چادر کو پھیلا دیا اور ان کے صدقات کو جمع کرنا شروع کر دیا معلوم کیا ہوا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خواتین کو بھی دین کی تعلیم دی
خواتین کو بھی آپ علیہ السلام نے خصوصی طور پر واعظ و نصیحت اللہ کا دین سکھانے کی تعلیم دی ہے اور اہتمام کیا. ہمارے یہاں بچیوں کو بہت کچھ سکھایا جاتا ہے, اگر کسی چیز کی کمی ہے تو اللہ کا دین نے سکھایا. بچیوں کو دنیاوی تعلیم بھی دینی چاہیے, لیکن والدین کی ذمہ داری ہے اپنی بچیوں کو اللہ کے دین کی تعلیم دینا, ان کے عقائد کی اصلاح, اچھے اخلاق ان کو سکھائیں, اچھی تربیت کریں. جب ایک مرد کی تربیت صحیح ہو جائے وہ ایک مرد ٹھیک ہوتا ہے, جب ایک خاتون کی تربیت صحیح ہو جائے وہ صرف ایک خاتون ایک عورت نہیں بلکہ کئی نسلیں سدھر جاتا ہے. تو آپ علیہ السلام و السلام نے جو بھی آیا سیکھنے کے لیے اور آپ کو موقع ملا آپ نے بہترین انداز میں اس کو تعلیم دی. ایک دیہاتی آیا, اس نے آ کر نبی علیہ السلام و السلام کی خدمت میں عرض کیا اور کہنے لگا اللہ کے نبی مجھ سے لمبے چوڑے وظیفے نہیں ہوتے, میں ضعیف آدمی ہوں, بوڑھا آدمی ہوں, کمزور آدمی ہوں, مجھے کوئی ایک شارٹ کٹ مختصر کلام بتا دیجیے میں وہ پڑھتا رہوں. آپ علیہ السلام و السلام نے فرمایا تو یہ پڑھا کر, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, اللہ اکبر کبیرہ, الحمد للہ کثیرا, سبحان اللہ رب العالمین, لا حول ولا قوۃ الا باللہ العزیز الحکیم. آپ نے فرمایا یہ کلمات پڑھتے رہا. وہ کہنے لگا یا رسول اللہ اس میں تو میرے رب کی تعریف ہے, اللہ کی حمد و ثنا ہے, یہ تو اللہ کے لیے ہے, میرے لیے اس میں کیا ہے, میں اپنے لیے کیا مانگا کروں, کیا پڑھا کروں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر اپنے لیے کچھ مانگنا چاہتا ہے پھر یہ دعا پڑھا کر, اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وارزقنی, اے اللہ میری بخشش فرما دے, میرے اوپر رحمت فرما, مجھے ہدایت دے, مجھے رزق عطا فرما. یہ تعلیم کس کو دی؟ رسول اللہ نے ایک دیہاتی عربی کو. اور کوئی بندہ نیا مسلمان ہوتا نبی علیہ السلام اس کو بھی تعلیم دیتے. حدیث پاک کے اندر آتے ہیں جب کوئی بندہ مسلمان ہوتا نیا مسلمان ہوتا آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس کو مسلمان کرنے کے بعد کلمہ پڑھانے کے بعد نماز سکھاتے تھے, اور جب نماز سکھاتے تو نماز سکھانے کے بعد ایک اور دعا سکھایا کرتے تھے کہ اس کو نماز میں پڑھنا پڑے, اور یہ وہی دعا ہے جو ہم دو سجدوں کے درمیان پڑھا, اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی. یہ دعا پڑھنی چاہیے. بہت سارے نمازی دو سجدوں کے درمیان کوئی دعا نہیں پڑھتے. نبی علیہ السلام سے دو دعائیں ثابت ہیں, رب اغفر لی رب اغفر لی, یہ پڑھ لیں مختصر دعا. جو بڑی دعا ہے ایک حدیث میں پانچ الفاظ ہیں, ایک میں سات ہیں, اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی, اللہم اغفر لی وارحمنی واجبرنی وارفعنی واہدنی وعافنی وارزقنی. یہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر اس نیو مسلم کو جو نیا نیا مسلمان ہوتا تھا سکھایا کرتے تھے. آخری بات سنیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے بہترین اور پیارے استاد. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حکم کے بیٹے ہیں بیان کرتے ہیں, میں نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں آیا, مجھے مسئلے کا پتہ نہیں تھا, نماز کے اندر ہی میں نے کلام شروع کر دیا, گفتگو شروع کر دی, بولنا شروع کر دیا, لوگوں نے مجھے ڈانٹنا شروع کر دیا, کسی نے یوں کہا, کسی نے آوازیں دی, کسی نے کھنکارتے ہوئے مجھے سکھانے کی کوشش, کسی نے آنکھیں دکھائی, کسی نے سختی کی, کسی نے کہا نماز میں کلام کرتے ہو, نماز میں بات کرتے ہو, نماز میں گفتگو کرتے ہو. کہتے ہیں جب میں نماز پڑھ کے فارغ ہوا قربان جائے رسول اللہ کی استادی اور تعلیم, واللہ ما شتمنی ولا قہرنی ولا ضربنی, اللہ کے نبی نے نہ مجھے ڈانٹا نہ مجھے گالی دی نہ مجھے برا بلا کہا نہ مجھے مارا, بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے پیارے انداز میں مجھے سمجھایا معاویہ کہ اللہ کا گھر مسجد ہے, جب نماز پڑھتے ہیں نماز میں اللہ کی تسبیح پڑھتے ہیں, اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں, نماز میں گفتگو اور کلام نہیں, ساتھ فرماتے ہیں اللہ کی قسم
آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے بہترین اور اچھا استاد نہ میں نے پہلے دیکھا تھا نہ رسول اللہ کے بعد کسی کو دیکھا. لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه, ہمارے نبی جیسے بہترین اور پیارے نبی تھے اسی طرح ایک پیارے استاد, معلم, مربی اور بہترین استاد بھی تھے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے آپ کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحان سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.